السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر نام بتائیں. میرا نام مرزا مان اللہ ہے. میری کمپنی کا نام عمیر انٹرپرائز ہے, بٹ میں ریپرزینٹ کر رہا ہوں کٹلری ایسوسی ایشن وزیر آباد کو. وزیر آباد سے؟ ہاں جی, آل پاکستان کٹلری ایسوسی ایشن کا میں ایگزیکٹو ممبر ہوں. سر مجھے بتائیں, میں نے دیکھا کافی ساری یہاں پہ سورٹس لگی ہوئی ہیں, ان کی اسپیشلٹی کیا ہے؟ ان کی اسپیشلٹی یہ ہے کہ آپ جب کسی ڈرائنگ روم میں اس کو لگاتے ہیں تو اس کی شان دوبالا ہو جاتی ہے. جب آپ ایک ڈرائنگ روم میں 10 یا 12 لاکھ لگاتے ہیں تو اس میں یہ 15-20 ہزار کی ایک سورٹ لگا دینا تو وہ 10-12 ہزار سے زیادہ ورتھ کرتی ہے. 10-12 لاکھ سے زیادہ ورتھ. رینج کیا ہے, مطلب منیمم کہاں سے ہو کے کہاں تک اس کی رینج آتی ہے؟ منیمم ہماری تو ایکچولی ہم تو ہول سیل کرتے ہیں تو, بٹ یہاں پہ جو ہے نا وہ اسپاٹ سیل بھی الاؤ ہے تو ہم اس کو سب سے اسمال والی جو ہے وہ 1000 کی ہے اور سب سے جو بڑی والی ہے وہ 15,000 کی ہے. ٹھیک ہے سر, اس کے علاوہ اور کیا لے کے آئے ہیں آپ یہاں پہ؟ ہمارے پاس یہ ڈماسکس نائف ہیں, یہ بیسیکلی یہ ایکسپورٹ ہوتے ہیں زیادہ. ابھی یہ ڈسپلے کر رہے ہیں میرے بھائی, تو یہ ای کامرس کے تھرو ہم بیچتے ہیں, ای بے اور امیزون اور پے پال جو ہے نا وہ اس کے تھرو ہم جو ہے نا اس کو سیل کرتے ہیں. یہ ورلڈ وائڈ سیل ہوتے ہیں, ہم ایکسپورٹ کرتے ہیں اس کو. یہ شیف کے لیے یہ اس کا جو ہے نا یہ بیگ ہے اور یہ پانچ, ہاں جی یہ لیدر کا بنا ہوا اور یہ پانچ, یہ چھ پیس کا یہ سیٹ ہے. یہ ڈماسکس نائف بیسیکلی نا ہمارا یہ کسٹم میڈ آئٹم ہے. ہم اس کا یعنی مٹیریل سے لے کے اور اس کی یہ جو جتنی نائف بنتی ہے ساری یہ ہینڈ میڈ نائفس ہیں. ہاں جی یہ ساری ہینڈ میڈ ہیں اور اس کی ورتھ جو ہے نا وہ یعنی ورلڈ وائڈ جو لوگ جانتے ہیں نا اس کو ڈماسکس نائف کو وہی جانتے ہیں. فار ایگزامپل یہ جو سیٹ ہے نا چھ پیس کا, یہ ہمارا $200 میں یہ سیل ہوتا ہے آن لائن ایزیلی. لیکن یہ ہے کہ یہاں پہ لوگ جو ہم نے ادھر ڈسپلے اس لیے کیا ہے کہ جو لوگ فارن سے آتے ہیں, جن کے ریلیٹیو فارن میں رہتے ہیں, وہ اس کو ایزیلی سیل کر سکتے ہیں وہاں پہ. ہم ان کو اسپیشل ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں. فار ایگزامپل یہ $200 کا ہے اور ہم اس کو کیا کرتے ہیں, ہم ان کو جو ہے نا آدھی پرائس میں دیتے ہیں کہ وہ بھی پیسے بنا لیں اس میں. ہم کیونکہ مینوفیکچرر ہیں تو ہم کہتے ہیں کہ پاکستان کے لوگ بھی پیسے کمائیں اور پاکستان کی ایکسپورٹ بھی بڑھے, تو یہی ہمارا موٹو ہے یہاں پہ ڈسپلے کرنے. جیسا کہ آپ نے دیکھا کہ ان کے پاس مختلف طرح کی جو ہے سینریز ہیں, اس میں جو ہے سورٹ لگائی ہوئی ہے اور یہ بتا رہے ہیں کہ اگر اس کو ہم ڈرائنگ روم میں لگاتے ہیں تو ڈیفینیٹلی شان بھر جاتی ہے. کس کو تلوار پسند نہیں ہوتی؟ اس کے علاوہ ان کے پاس جو ہے ہینڈ میڈ ہے یہ سارا نائفس وغیرہ ہیں جو کہ اگر آن لائن سیل کریں تو یہ بتا رہے ہیں کہ $200 میں ایزیلی سیل ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے, اور اس کا رسپانس کافی اچھا ان کو مل رہا ہے, ایکسپورٹ بھی کریں اور یہ ساری ہینڈ میڈ ہے اور وزیر آباد سے یہ ہیں اور اس کو وہیں سے ریپرزینٹ کر رہے ہیں. ایسے اگر ٹیلنٹ ہمارا دیکھیں بہت زیادہ ہے. ہینڈ میڈ نائف اتنی خوبصورت ہے, اس کی پیکنگ اتنی خوبصورت ہے, لیدر کی پیکنگ ہے اور یہ تلواریں دیکھیں اتنی خوبصورت, جس کی منیمم رینج 5000 سے اسٹارٹ ہو رہی ہے اور اپ ٹو جا رہی ہے کہ آپ اس میں کس طرح کی مطلب اس کی لینا چاہ رہے ہیں. سو بیسٹ آف لک ان کے لیے اور بہت ساری دعائیں ان کے ساتھ.